تضيء بنور رأى الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما المعاملات فالبيع لا يتوقف عليها وكذا الإقالة والإجارة، لكن قالوا إن عقد البيع بمضارع ولم يصدر بسوف والسين توقف على النية، فإن نوى به الإيجاب كان بيعا وإلا لا يكون بيعا بخلاف صيغة الماضي، فالبيع بها لا يتوقف على النية. تو معاملات میں نیت کس حد تک اثر انداز ہوتی ہے اس پر گفتگو کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ معاملات کی مختلف نوعیتیں ہیں. مثلا بیع مطلق اگر صیغہ ماضی کے ذریعے سے بیع کی جاوے تو اس صورت میں بیع منعقد ہو جاتی ہے، اس لیے کہ آپ نے پڑھا ہوگا اقسام انشاء علم النحو وغیرہ میں، اس میں آپ نے لکھا، آپ نے پڑھا ہوگا العقود. تو افعال میں جو ماضی ہے صیغ ماضی، ماضی کے صیغے، یہ جہاں پر اخبار عن الماضی کے لیے مستعمل ہے وہیں پر یہ عقود کے لیے بھی مستعمل ہے. اسی لیے آپ نے وہاں پر مثال پڑھی ہوگی جیسے بعتو واشتریتو، تو وہاں پر تو کچھ سمجھ میں نہیں آیا ہوگا، لیکن اب یہاں پر آپ سمجھنے کی اس سے کوشش کریں کہ وہ انشاء میں انہوں نے عقود کو کیوں شمار کیا. اسی لیے شمار کیا کہ وہاں بعتو و اشتریتو کہا مگر وہ اخبار نہیں ہے بلکہ انشاء ہے. کیا ہے؟ انشاء ہے. کیا مطلب؟ کہ بعتو و اشتریتو کہہ کر اس نے کہا کہ میں یہ چیز آپ کو بیچ چکا، بیچ کر میں فارغ ہو گیا، یعنی انشاء بے کیا اس نے. کیا کیا؟ تو ماضی کا صیغہ اس لیے مستعمل ہے وہاں پر کہ ماضی کا صیغہ یہ تحقق وقوع پر دلالت کرتا ہے. اس پر دلالت کرتا ہے اور بے میں کسی قسم کا جھگڑا نہ ہو، اس جھگڑے سے بچنے کے لیے ایسے صیغے کی ضرورت تھی جو تحقق وقوع پر دلالت کرے، اور وہ حاصل ہوتا ہے کس سے؟ ماضی سے. وہ کسے حاصل ہوتا ہے؟ اس وجہ سے کہا کہ بعتو و اشتریتو نکحتو قبیلتو، یہ سارے کے سارے صیغے اسی لیے استعمال کیے جاتے ہیں عقود کے طور پر کہ اس کے ذریعے سے تحقق وقوع ہو جاتا ہے کہ بات بالکل پکی ہے. ورنہ بے کے باب میں سب سے بڑی چیز کیا ہے؟ ہماری شریعت کو جھگڑا نہیں پڑتا. ہماری شریعت کو کل ما یفضی الی المنازع فہو فاسد، ہر وہ امر جو منازعے تک پہنچاوے شریعت کہتی ہے کہ بھیا یہ کرنا نہیں، تو جھگڑا شریعت کو پڑتا نہیں. اسی لیے جہالت سے بے نہیں ہوتی ہے، اسی لیے کسی مبیع کا معلوم ہونا اس سے بے نہیں ہوتی ہے. تو یہ سب کیوں؟ اس لیے کہ مفضی الی المنازع ہے. یہ سب کیا ہے؟ مفضی الی المنازع. تو مفضی الی المنازع یہ کتاب البیوع کا یہ سب سے بنیادی قاعدہ ہے، کتاب البیوع کا سب سے بنیادی قاعدہ ہے. تو فرما رہے ہیں کہ وَأَمَّا الْمُعَامَ فَلَا لَا يَتَوَقَّفُ عَلَيْهِ وَكَذَا الْإِقَالَ وَالْإِجَارَ، ایسے ہی اقالہ اور اجارہ بھی. اقالہ تو آپ سمجھتے ہیں، چھوٹی سی باب آپ نے پڑھی ہوگی کہاں پر؟ قدوری کے اندر میں، مشکل سے 3 سطر کا ہے. ارے پڑھا نا آپ نے باب الاقالہ. اس کا مطلب کیا ہے؟ بے سے رجوع کرنا. جیسے کیا کرنا؟ رجوع کرنا کہ کسی آدمی نے کوئی چیز خرید لی، پھر اس کے بعد اس کو ایسا ہوا یار نہیں خریدنی چاہیے تھی، میں نے غلط خرید لیا، اس کو واپس کر دے اور سامنے والا اسے لے لے، تو اسے کیا کہیں گے؟ اقالا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من اقال على بيع اخیه اقال الله عثراته يوم القيامه، کہ جو کسی مسلمان کے اس طریقے سے اس نے لینے کے بعد اس نے واپس، تو اصول کا تقاضا تو یہ تھا کہ واپس نہیں کر سکتے، لیکن رعایت کرتے ہوئے استحسانن قیاس خفی کے طور پر انسانیت کے ناطے کہا کہ بھائی اس نے جلد بازی میں کر لیا یا نا سمجھی میں کر لیا ہے، اب اس کا نقصان ہو جائے گا اگر آپ نہیں لوگے، اور آپ لے لوگے تو آپ
आगे बेच सकते हो उसे, आपका कोई नुकसान नहीं होगा। तो इस तरीके से तो हुजूर ने कहा कि अगर आप किसी के साथ ये हमदर्दी करते हो तो कयामत के दिन अल्लाह आपके गुनाहों को क्या कर देगा, माफ कर देगा। तो उसी को ये काला कहते हैं, वल इजारा और इजारा। लेकिन قالوا لیکن فقہا نے کہا ان عقد البيع بمضارع اگر صیغہ مضارع کے ذریعے سے بیع کو منعقد کیا چاہے بائع یا چاہے مشتری نے اور سین اور صوفا کا استعمال نہیں کیا توقف علی النیت تو پھر نیت پر موقوف ہوگا۔ کیوں؟ اس لیے کہ سین اور صوفا ہے تب تو وعدے بے ہو گئے، سین اور صوفا ہے تو صوفا ابھی ہو میں مستقبل قریب میں بیچوں گا آپ کو تو یہ وعدے بے بے نہیں ہوں، سأبیعو مستقبل بعید اور مستقبل قریب، سین قریب کے لیے اور صوفا بعید کے لیے۔ تو فرما رہے ہیں کہ یہ دونوں تو مضارع پر جب داخل ہوتے ہیں تو مضارع کو مستقبل کے معنی میں، خالص مستقبل کے معنی میں کر دیتے ہیں اور حال کا جو معنی ہے اس سے کیا ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، تو کوئی مسئلہ نہیں۔ لیکن اگر کسی نے صرف مضارع کا استعمال کیا تو اس میں دونوں احتمال ہیں، حال کا بھی اور استقبال۔ اس لیے کہا توقف علی النیہ، تو اب یہ نیت پر کیا ہوگا، موقوف ہوگا۔ فإن نوى به الإيجاب، بس اگر اس نے اس کے ذریعے سے ایجاب کیا ہے، کہنا بیان کیا ہے تو بے کہ میں ابیعو، اور پھر کہا کہ بھیا کیا آج بیچ رہا ہے کل بیچے گا کیا ہے، تو کہا بیچ دیا نا بھائی، تو اب اس صورت میں اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے حال کا معنی مراد دے کر اس کو بیچ دیا ہے، کانا بیان، تو اس کی نیت اس لیے معلوم کی جائے گی، وَإِلَّا لَا يَكُونُ بَيْعًا، اور اگر اس نے نیت نہیں کی ہے تو وہ بے ہوگی، بخلاف صیغۃ الماضی، برخلاف صیغۃ ماضی کہ فالبیع بها لا يتوقف على النية، کہ بے نیت پر موقوف نہیں ہوگی اگر ماضی کا صیغہ استعمال کرتا ہے تو۔ وَأَمَّا الْمُضَارِعُ متمحض للاستقبال فهو كالامر لا يصح البيع به ولا بالنيه، اور وہ مضارع جو محض استقبال کے معنی کا حامل ہو، یعنی وہ جو سین صوفا وغیرہ اس پر داخل ہو جائے تو وہ متمحض للاستقبال ہو گیا، یعنی وہ خالص کس کے لیے ہو گیا، استقبال یعنی مستقبل کے لیے، فهو كالامر، تو یہ امر کی طرح ہے، وہ کس کی طرح ہے، لا يصح البيع به، اس کے ذریعے سے بے صحیح نہیں ہوگی، ولا بالنیہ، اور حال کی نیت سے بھی نہیں، کیوں، اس لیے کہ جب سین اور صوفا وغیرہ آ گیا تو وہ مستقبل محض بن گیا، حال کا معنی اس میں رہا ہی نہیں، تو آپ کی نیت کرنے سے بھی اس کے اوپر کوئی فرق پڑے گا نہیں، آپ کو دوبارہ صیغہ ماضی کے ذریعے سے یا سین اور صوفا کے علاوہ ایسے ہی استقبال کا صیغہ، آپ کو مضارع کا صیغہ کیا کرنا پڑے گا، استعمال کرنا پڑے گا۔ وقد اوضحنا في شرح الكنز، اور ہم نے اس کو تفصیل کے ساتھ اپنی کتاب کنز الدقائق کے شرح میں ذکر کیا ہے، کیا لکھا ہے، ان البيع ينعقد بالماضي بلا نية وبالمضارع بالنية على الاصح، کہ بے منعقد ہو جاتی ہے ماضی کے صیغے سے بلا کسی نیت کے، اور مضارع کے صیغے سے نیت کے ذریعے سے، على الاصح، صحیح قول کے مطابق۔ کتاب البيوع میں انواع البيوع کے تحت البحر الرائق کی جلد نمبر 5 میں اس کو ذکر کیا ہے۔ وقالوا لا يصح البيع مع الهزل، اور فقہا نے کہا کہ بے یہ مذاق کے ساتھ درست نہیں، لعدم الرضا بحکمه، اس لیے کہ وہ رضامند نہیں ہے۔ کیا مطلب کہ اگر کسی نے مذاق میں کوئی چیز کا، یعنی ایک آدمی ہے 10,000 روپے کی چیز ہے اور ایک آیا کہا کہ نہیں گیا 10,000، کہا 1,000 میں دے دو، پہلے گیا کیا بولا وہ، تو یہ بھائی اٹھایا اور لے جا رہے، تو بھائی اس نے لے جانے کا بولا کہ مطلب کیا ہے، وہ مذاق کر رہا ہے کہ یہ کوئی بات ہے، 10,000 کی چیز کتنے میں مانگ رہا ہے، 1,000 میں مانگ رہا ہے، تو اس نے مذاق نہ ایسا کہا تو اس سے بے نہیں ہوگی۔ کیوں؟ اس لیے کہ بے کس کو کہتے ہیں، مبادلۃ المال بالمال بالتراضی، تو تراضی یہ شرط ہے، یہ کیا ہے، بعض نے اس کو رکن بے کہا، لیکن احناف کے یہاں پر ایجاب و قبول رکن ہے اور تراضی یہ کیا ہے، شرط ہے، لہذا تراضی نہیں پائی گئی، اذا فات الشرط فات المشروط، تو مشروط بھی پایا جائے گا نہیں، یعنی بے منعقد ہوگی نہیں۔
واما الهبه فلا تتوقف على النيه, اور ہبہ تو یہ نیت پر موقوف نہیں ہے. لما قالوا لو وهب شيئا مازحا صحت كما في البزازيه, جیسا کہ فقہا نے لکھا ہے کہ اگر کسی نے کسی کو مذاق میں کوئی چیز دے دی تو اس کا ہبہ صحیح ہو جائے گا. صاحب بزازیہ نے اس کو ذکر کیا ہے. صاحب بزازیہ کی عبارت کیا ہے؟ قال لی آخر, کہ انہوں نے کسی سے کہا حب لی ہذا, کہ یہ چیز مجھے ہدیہ دے دے رہے بھیا, مذاق کے طور پر. فقال وہ اب تو, اس نے کہا چل دے دیا جا. فقبیل ہو, وہ بھی پھیٹ تھا کیا کہ لیا, اس نے بھی قبول کر لیا. وسلم, اور اس نے بھی اس کو دے دیا جہازا, تو ہو جائے گا ہبا. ہبا کیا ہو جائے گا؟ ہو جائے گا. تو اس لیے ہبا میں مذاق نہیں کرنے کا. ولیکن لو لقینا الہبا, اور لیکن اگر اس کو ہبا کی تلقین کی گئی, ولم یعرفا, اور وہ سمجھ نہیں سکا سامنے والا کہ یہ میری تشکیل کر رہا ہے. تلقین کا مطلب کیا ہے؟ ہدیے کے اوپر اسے آمادہ کر رہا, ابھار رہا ہے, اور وہ سمجھ نہیں سکا اور اس نے اس کو دے دیا, لم تصح, تو یہ صحیح ہوگا نہیں. لا لاجلی ان النیت شرطها, اس لیے نہیں کہ اس میں نیت شرط ہے. وانما هو لفقد شرطها, لیکن شرط کے فقدان کی وجہ سے. وہ هو الرضا, اور وہ کیا ہے؟ رضامندی. کہ مذاق میں تو تھوڑی بہت بھی رضامندی ہے, لیکن یہاں تو رضامندی ہے ہی نہیں, کیونکہ وہ گھما پھیرا رہا تھا, اس کے سمجھ ہی نہیں سکا بےچارا. تو کہا کہ ایسا گھما پھیرا کر لوگ کسی کے پاس بھی کچھ بھی اٹھا کے لے جائیں گے, اس لیے ہمارے فقہا نے کہا کہ سدن للباب, آگے نہیں یہاں پر یہ چلے گا نہیں. وہ کہتا الحکم لو اکریہ علیہ, یعنی یہ سیدھی سیدھی بات سمجھ میں آتی ہے, یہ سب موفق من اللہ لوگ تھے کہ چھوٹے چھوٹے مسئلے کے اندر میں ایسی ایسی باتیں بیان کر کے چلے گئے کہ انسان حیران ہو جاتا ہے کہ کہنے کو تو ایک چھوٹا سا مسئلہ ہے, لیکن اس کے پیچھے کتنے مفاسد کا سد باب ہو جاتا ہے. وہ کہتا الحکم لو اکریہ علیہ, اور یہی حکم ہوگا اگر اسے ہبا پر مکروہ کیا گیا, لم تصح, تو ہبا صحیح نہیں ہوگا. زبردستی دیتا ہے کہ نہیں, میں تو ماروں گا تجھے, دیکھو کوئی بات ہے, ہبا مانگ رہا ہے مار کے اس کے پاس. تو کہا کہ ہبا اس طرح سے صحیح ہوگا نہیں. بخلاف الطلاق والعتاق, برخلاف طلاق اور عتاق, فإنهما يقعان بالتلقين, کہ یہ تلقین سے بھی واقع ہو جاتے ہیں. ممن لم يعرفها, جو اسے نہ سمجھتا اس سے بھی. لأن الرضا ليس بشرطهما, اس لیے کہ ان دونوں میں رضا مندی یہ شرط نہیں ہے. ثلاث جدهن جد وهزلهن جد. وكذا لو اكره عليهما, یہی حکم ہوگا اگر اس پر انہیں مجبور بھی کیا جائے. فإنهما يقعان, اس لیے کہ وہ دونوں کے دونوں کیا ہو جائیں گے؟ واقع ہو جائیں گے. صاحب النہر الفائق نے کچھ اشعار کہے ہیں, ما یصح مع الاکراہ, جو اکراہ کے ساتھ بھی کیا ہو جاتے ہیں کہ معاملے کو درست قرار دیتے ہیں. طلاق و ایلاء ظہار و رجعۃ, نکاح مع استیلاد عفو عن العمد, رضاع و ایمان و فیء و نذره, قبول لایداع کد الصلح عن عمد, طلاق على جعل يمين به اتت كذا العتق والاسلام تدبير العبد, وايجاب احسان وعتق فهذه تصح مع الاكراه 20 بالعد. کا 20 چیزوں انہوں نے شمار کروائی جو اکراہ کے ساتھ بھی کیا ہو جاتی ہے؟ صحیح ہو جاتی ہے. اس میں کہا ایک ہے طلاق, دوسرا ہے ایلا, تیسرا ہے ظہار, چوتھا ہے رجعت, رجوع کرنا نکاح میں, پانچواں ہے نکاح, چھٹا ہے قتل عمد میں عفو معاف کرنا, ساتواں ہے رضاعت, آٹھواں ہے قسم ایمان, نواں ہے فی مال غنیمت, دسواں ہے نذر یعنی نظر مانتے ہو, گیارہواں ہے ودیعت کو قبول کرنا, امانت کو قبول کرنا, کسی قتل عمد پر صلح کرنا, 12-13 ہوئے نا. طلاق على جعل یمین به اتت, کیا ہو
हाँ तला अला जुअल, जुअल कहते हैं माल को, माल पर तलाक, यमीन उम्बी ही अतत, इसी तरीके से माल के ऊपर यमीन, अल इत्को गुलाम को आजाद करना, वल इस्लामु इस्लाम कबूल करना, तदबीरुल अब्दी गुलाम को मुदब्बर बनाना, व इजाबु एहसानी किसी के एहसान को कबूल करना, व इत्कुन इसी तरीके से गुलाम को आजाद करना, तसीहु माल इकराह, ये सारी की सारी चीजें इकराह के साथ भी क्या हो जाती है, सही हो जाती है। इशरू नबिल अद्दी कहा ये 20 चीजें हैं इसको शुमार किया गया है। दिगर हजरात ने भी कहा इसकी तफसीर को जिक्र किया है और अन्नाहुल फायद के इन अशहार की तायीद की है साहिब अलकुनिया अलमकदसी वगैरह ने, कोहिस्तानी वगैरह ने। वो अम्मत तलाक फसरीहुन व किनायतुन, और तलाक तो तलाक सरी भी होती है और तलाक किनाय भी होती है। फल अव्वलु ला यहताजु फी वुकूइही अलैहा इलैही इलैहा, और बहरहाल तलाक सरी तो उसके वाक़े होने में नीयत की जरूरत नहीं है कि औरत पर तलाक सरी वाक़े हो जाती, कह दिया ख़त्म, अब ऐसा बोले कि नहीं वो मैंने नीयत नहीं किया था, नहीं तलाक बोल दिया ख़त्म हो गई, बात तलाक क्या हो जाएगी, वाक़े हो जाएगी। فلو طلق غافلا او ناسيا او مخطئا حتى قالوا ان الطلاق يقع بالالفاظ المصحفه, بس اگر کسی نے طلاق دیا غفلت میں, یعنی کچھ اور کہیں اور دماغ تھا اور طلاق دے دیا, او ناسيا یا غلطی سے کچھ بولنے گیا اور بول کچھ دیا, او مخطئا کہ زبان پر کچھ کا کچھ آ گیا, तो कहा कि तलाक वाकई हो जाएगी। इस बाब में शरीयत मुतहरा ने इतना तशद्दुद क्यों किया, कोई कहे कि भाई ऐसा क्यों, इसलिए कि इंसान के गुस्से पर कंट्रोल नहीं होता इंसान का। अब अगर शरीयत मुतहरा यहां पर ढील देती तो हर आदमी तलाक देने के बाद यही बातें करता, तलाक देने के बाद अरे वो मैंने गुस्से में दे दिया था, वो अजब मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था, मैं टेंशन में था, तो तलाक वाकई नहीं होती। सवाल पैदा हो गया, अच्छा है तलाक वाकई नहीं होती, अरे ऐसे कैसे तलाक वाकई, जब शरीयत ने मियां बीवी को जोड़ने के लिए निकाह को मशरू किया तो अगर तलाक के लिए ये उसूल ना होते तो निकाह करने का कोई माना ही नहीं रहता, फिर निकाह मजाक बन जाता। तो शरीयत ने इसके जरिए से मुआशरे में हलाल तरीके से और जायज तरीके से मुआशरा परवान चढ़े उसकी कोशिश की, समझ में आई बात। हत्ता कालू, यहां तक के फुकहा ने कहा इन तलाक यक़ऊ बिल अल्फाज़िल मुसहफ़ती, अल्फाज़े मुसहफ़ा से भी तलाक वाक़े हो जाती है, किसी ने तलाक कह दिया, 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 का कुछ भी कहा तलाक क्या हो जाएगी, वाकई हो जाएगी। और अभी कुछ दिन पहले किस्सा पढ़ा था कि हाली के पास कोई आया और कहा कि मैंने मेरी बीवी को तलाक दे दिया, तो मुझे बड़ा अफसोस है, मैं उसे छोड़ना चाहता नहीं, आगे उनके बाजू में को मौना बैठ कहा कि आपने किन अल्फाज में तलाक दिया, ता के साथ दिया, तो के साथ दिया, तो वो बोलता है कि मैं तो कुछ जानता वानता हूं नहीं, तो मेरे से अदा होती नहीं, तलाक आ गया, नहीं तलाक नहीं वाकई हुई, बोले तलाक वाकई अल्फाज मुसहफा से तलाक क्या हो जाती है, वाकई हो जाती है, ऐसा कुछ नहीं, ये खाम खा की जबरदस्ती बहानाबाजी है। कवा अल्फाज मुसहफाज भी कजाअन तलाक क्या हो जाती है, वाकई होती है। वलाकिन लाबुद्द अन यक्सिदहा बिल्लफ्ज़, हां अलबत्ता लफ्ज़े तलाक जब सराहतन बोले तो वो औरत सामने हो या औरत का कस्द करे,
क्योंकि तलाक का लफ्ज औरत के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन तलाक का लफ्ज इंसान दूसरे किसी के माने में भी इस्तेमाल कर सकता है। तो ऐसा नहीं कि कहीं पर भी तलाक बोल दिया तो बीवी को तलाक ही वाकई हो जाए, ये तो मसला हो जाएगा। तो इसलिए क्या फरमा रहे हैं कि किताब तलाक पढ़ाने वाले के लिए तो मसला है, जब भी किताब तलाक पढ़ावे तो नया निकाह पढ़ने। तो इसलिए फरमा रहे हैं कि नहीं, कम से कम बीवी सामने हो या बीवी के बारे में सोच कर इन अल्फाज का इस्तेमाल करें। तो नियत तो अगरचे जरूरी नहीं है, लेकिन कुछ ना कुछ मकदार के अंदर में उसका कस्द क्या है जरूरी है। नियत ये आला दर्जा है इरादे का, और कस्द ये इरादे का अव्वलीन यानी उसकी पहली सीढ़ी। فلو كرر مسائل الطلاق بحضارتها ويقول في كل مره انت طالق لا يقع، بس اگر مسائل طلاق کا تکرار کرتے ہوئے اپنی بیوی کی موجودگی میں ہر مرتبہ اسے کہا کہ انت طالق لا يقع تو طلاق واقع نہیں ہوگی، اس لیے کہ وہ پڑھا رہا ہے، وہ کیا کر رہا ہے، اس کو طلاق تھوڑی دے رہا ہے، اس نے قصد نہیں کیا، اس نے اس کا قصد کیا نہیں، لعدم قصدها باللفظ، اس لیے کہ لفظ بول کر اس نے اس کا قصد کیا نہیں، ولا ينافيه قولهم ان الصريح لا يحتاج الى النيه، تو پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ یار یہ تو ایک طرف آپ کہتے ہو کہ نیت شرط نہیں اور دوسری طرف آپ کہتے ہو کہ قصد ضروری ہے، تو تعارض ہو رہا ہے بظاہر، کہ لا ينافيه قولهم، اور فقہا کے قول ان الصريح لا يحتاج الى النيه یہ اس کے منافی نہیں ہے۔ کیوں منافی نہیں ہے؟ اس لیے کہ میں نے کہا کہ قصد الگ ہے اور نیت الگ ہے، یہ کوئی بنانے کی بات نہیں ہے، لیکن آدمی دیکھے عملی طور پر تو سمجھ میں بھی آتا ہے۔ تو اس لیے فرما رہے ہیں کہ نیت ارادے کی پختگی کو کہتے ہیں، ارادے کی پختگی کو کہتے ہیں، اور قصد یہ ارادے کی پختگی کو نہیں کہتے ہیں۔ ابھی جیسے کوئی آدمی سو رہا ہے خراٹے لے کر، دنیا ہو مافیہا سے بے خبر، اور وہ نیند میں بول دے رہے تو طلاق واقع ہوگی؟ نہیں ہوگی۔ کیوں؟ من غیر قصد، من غیر اس کا قصد ضروری وہاں پر شامل ہے۔ تو اس کو کہتے ہیں قصد، کہ جس وقت کسی چیز کو کرے تو تھوڑا سا اس کے سلسلے میں، اس کے ذہن و دماغ میں اس کا تصور وہاں پر کیا ہو، موجود ہو۔ وقالوا، فقہا نے کہا، لو قال، اپنی بیوی سے کہا، انت طالق، تجھے طلاق ہے، ناویا عن وثاق، اس طور پر کہ اس نے نیت کی کہ تجھے طلاق ہے وثاق سے۔ کیا مطلب وثاق سے؟ کہ نکاح کی قید سے نہیں نکال رہا ہے اس کو نکاح کی قید سے نہیں نکال رہا ہے، بلکہ اس کے اوپر اس نے کوئی سخت پابندی لگا رکھی ہے، اس پابندی کو اس کے اوپر سے اٹھا رہا ہے، اس پابندی کو اس کے اوپر سے اٹھا رہا ہے۔ مثلا اس سے کہا تھا کہ گھر سے باہر نکلنا نہیں، تو کہا کہ انت طالق، اشباہ و نظائر پڑھا ہے اس نے، اور پھر اس کے بعد کہا کہ ناوی عن وثاق، کہا کہ یہ تو آپ پر جو پابندی لگی تھی اس پابندی کو ہم نے ہٹایا، آپ کو طلاق دیا نہیں۔ تو یہ مسئلہ ہر ایک کو بتانے کا بھی نہیں تو وہ بولے گا کہ ناوی عن الوثاق، لم یقع الطلاق دیانتن، لیکن بہن کیا ہے کہ دیانتن واقع نہیں ہوگی۔ لیکن اگر مفتی صاحب سے پوچھ لیا، فلو سئل المفتی یجیب علی وفق ما نوا ویقع قضاءً، اور قضاءً واقع ہو جائے گی، قضاءً تو کیا ہو جائے گی واقع، یعنی اپنے اندر ہی رکھے تو ٹھیک ہے، لیکن پوچھنے کے لیے کسی کو جائے گا تو وہ تو بولے گا کہ بھائی واقع ہو گئی، اس لیے کہ سری ہے، اس میں نیت کی کوئی ضرورت ہے نہیں۔ وفی عبارت بعض الکتب، اور بعض کتابوں کی عبارت میں، ان طلاق المخطئ واقع قضاءً لا دیانتن، کہ مخطئ کی طلاق یہ قضاءً واقع ہوتی ہے، دیانتن واقع ہوتی نہیں ہے۔ امام ابو یوسف کا قول ہے، ایسا کہنا ہے۔ فظہر من ھذا،
इससे मालूम हुआ इन सरीह ला यहताज इलैहा कि सरीह ये नियत का मोहताज नहीं है। कदाअन कजा के तौर पर वह यहताज इलैहा दियानतन, अलबत्ता दियानतन उसकी जरूरत पड़ सकती है। मा बैनहु व बैन अल्लाह قولهم ولا ولا يرد قولهم انه لو طلقها هازلا يقع قضاء وديانه। यहां पर यह اعتراض नहीं हो सकता है فقہا کی اس بات پر کہ اگر کسی نے مذاق میں طلاق دے دی تو آپ یہ کہتے ہیں لا يقع قضاء وديانه کہ قضاء اور ديانه واقع نہیں ہوگی مع ان الهازل لا نيه له لان الشارع جعل هزله جدا, इसलिए कि शरीयत ने उसके हज़ल को भी जिद करार दिया है। क्या कहा कि अन्नहु लौ तल्लक हाज़िरन यक़ाउ क़ज़ाअन वदियान, कि अगर किसी ने मजाक से भी दिया तो वाक़े हो जाएगी। तो यहां पर तो आपने ये कहा कि भाई कुछ ना कुछ कस्द का होना क्या है, जरूरी है, तो ये उससे तआरुज़ बज़ाहिर हो रहा है। तो कहा वो इसलिए कि इस उसूल की बुनियाद पर तो नहीं होना चाहिए था, लेकिन दूसरा उसूल है वो क्या है, सलासुन जिद्दुन जिद्दुन व हज़लुहुन्ना, उस उसूल की बुनियाद पर। वरना क्या है, हर आदमी कहता को बोलता गुस्से में दिया, कोई बोलता मजाक में दिया, कि बोलता कैसे दिया, तो कुछ भी बहाना कर कर इंसान तलाक के आदम वकूअ की क्या करता, कोशिश करता। इसलिए हमारे फुकहा ने जितने भी चोर दरवाजे हैं सब क्या किए, बंद किए, कि कोई भी चोर दरवाजे से न निकल सकता है ना दाखिल हो सकता है। वकालू ला यसिहु नियतु सलाती फी अंति तालिक, और फुकहा ने कहा कि अंति तालिक बोलकर तीन की नियत और दो की नियत सही नहीं, इसलिए कि तालिक का लफ्ज ये सिर्फ कितने को मुतहम्मिल है, एक को, इसको मुतहम्मिल है तालिक है ना, तो एक ही को मतलब। वला नियतुल बाइनी, और बाइन की नियत भी सही नहीं, और बाइन की नियत भी सही नहीं। तो फरमा रहे हैं कि एक देगा तो अंति तालिकुन कहेगा तो एक तलाके रजी ही वाक, अंति तालिकुन देगा तो एक तलाके रजी ही क्या होगी, वाक होगी। क्यों, इसलिए कि वो न तो दो का माना अपने अंदर का हामिल है, और न तीन के माने का हामिल है, और न सिफते बैनूनत का हामिल है, किसी का भी वो हामिल है नहीं। लिहाजा इस बिना पर लफ्ज की जितनी कैपेसिटी है उसको उसी के दायरे में रखा जाएगा, उससे बाहर आप जा सकते नहीं। वला तसिहु नियतु स्नैनी फिल मसदरी, और मसदर में भी इस्नैन की नियत सही नहीं। क्यों, अंत तलाक बोला, मसदर इस्तेमाल किया, तो मसदर या तो वाहिद पर बोला जाता है या जमा पर, तस्निया पर बोला जाता नहीं, इस वजह से फरमा रहे। अच्छा, फरमाते हैं अंति तालिकुन इल्ला अंतकून अमतन, हाँ मगर ये कि वो क्या हो, बांदी हो, इसलिए कि बांदी की तलाक कितनी होती है, दो, तो उसकी तीन तीन नहीं बल्कि दो है, तो मजदर बोलकर अगर दो मुराद लेवे तो बांदी के हक में दो कुल है, वो जमा है उसके लिए, इसलिए उसको वाकई होगी, लेकिन हुर है आजाद है उसके हक में तीन जमा है, दो नहीं है, इसलिए उसको दो नहीं वाकई होगी, उसको कितनी वाकई होगी, या तो एक होगी या तीन, मसदर बोलने की सूरत में। वो तसिह होनी है तो सरा से फिल हुर्रती, और आजाद औरत के सिलसिले में तीन की नियत क्या है, सही है। वो अम्मा किनाया तो हूं, और बहरहाल अल्फाज किनाया तलाक के बाब में, तू चली जा, मैंने तुझे छोड़ दिया, इस तरह के जो अल्फाज हैं, फलाए कौल तलाक बिहा इल्ला बिनियति, तो किनायत के जरिए से तलाक भी नियत से वाकई होगी। दियानतन, दियानतन ये भी सवा उनका न माहा मुजाकरत तलाक औला, चाहे जिस वक्त उसने ये अल्फाज कहे उस वक्त तलाक की के सिलसिले में बातचीत हो रही हो या ना हो रही हो। वल मुजाकरतु लितलाकी, और तलाक के मुजाकरे का मतलब ये इन्नमा, और मुजाकरा तलाक का मुजाकरा इन्नमा यकूमु मकामन नियति फिल क़ज़ा, ये नियत में
نیت کے قائم مقام ہوگا قضا کی صورت میں, کہ اگر جھگڑا ہو رہا ہے اور جھگڑے کے بیچ میں اس نے کہہ دیا تو یہاں سے جا بھائیو مت, تو ظاہر سی بات ہے کیا ہو, اس کا مطلب کیا ہوا, میں تیرا مخڑا دیکھوں گا نہیں, ادھر پھر کے دیکھنا نہیں, میرا نام کبھی لینا نہیں. اب یہ ساری چیزیں کیا ہے, جھگڑے کے وقت عرب بولے اس کا مطلب کیا ہے, طلاق ہے. تو کہا کہ قضاءً اگر مذاکرے کے دوران اس طرح کے الفاظ استعمال کرے تو طلاق بائن واقع ہو جائے. اصل میں شریعت مطہرہ انسان کو بیلنس میں رکھنا چاہتی ہے, کہ بھیا بیلنس میں رہنے گا, بہت ہائپر بھی نہیں ہونے گا, غصے میں آ جاوے تو آپے سے باہر, کنٹرول اپنے نفس پر کیا کرنے کا, کنٹرول کرنے کا, اپنی زبان پر کنٹرول. تو انسان کو کنٹرولنگ پاور سکھاتا ہے شریعت, کیا سکھاتی ہے, کنٹرولنگ پاور, کہ کیسے اپنی زبان پر قابو پایا جاوے, کیسے اپنے نفس پر قابو پایا جاوے, کیسے اپنی خواہشات پر قابو پایا جاوے, کیسے اپنے غصے پر قابو پایا جاوے, یہ شریعت سکھاتی ہے. الا فی لفظ الحرام, یہ ساری چیزیں, اسی لیے تو انسان کو اللہ نے شریعت بھیجی. انسان کیا کر سکتا تھا, کچھ ہوتا تھا اس سے, کچھ نہیں ہوتا تھا. میں نے کہا نا آپ کو کل کہ قانون کی تعریف میں 50 کالے ان کے, ابھی وہ ہم لوگ منطق استقرائی پر کام کر رہے ہیں کہ بھائی فلسفہ اور سائنس کے جو اصول گمراہی کے اصول ہیں وہ اصول ہمارے مدرسے میں کیا کرنا چاہیے, بچوں کو بتا دینے چاہیے, تو اس پر کام چل رہا ہے. تو وہ قانون کا لو آف نیچر, قانون فطرت کے, فطرتی قانون, قدرتی قانون, اس کا وہ حصہ میرے اوپر تلخیص کرنے کے میرے ذمہ آیا. تو میں نے کہا کہ چلو قانون کے بارے میں دیکھے, تو اتنی لے دے کہ قانون کی تعریف ہی نہیں معلوم ہوتی کہ قانون کس کو بولتے ہیں. تو اس وقت میں نے کہا کہ اللہ جزائے خیر دے ہمارے فقہا کو اور ہمارے علماء کو, ہر چیز کی لغوی تحقیق, اصطلاحی تحقیق, اصطلاحی تعریف اس انداز میں انہوں نے بیان کر دیا کہ انسان کنفیوژن کا شکار ہوتا نہیں. اور ان کے یہاں پر منطق کا مطلب کیا ہوتا, منطق کا مطلب کیا ہوتا ہے معلوم, منطق کی غرض غایت کیا ہے, غلطی میں واقع ہونے سے بچنا, الصیانت عن الوقوع فی الاخطاء الفکریہ, کہ فکری غلطی انسان سے نہ ہو اس سے بچنا, اور الٹا ہوتا ہے منطق پڑھنے کے بعد وہ اور زیادہ پریشانی کا شکار ہوتا ہے اگر اس کو صحیح ڈھنگ سے نہ پڑھے تو. اس لیے ہم میں کہتا ہوں کہ ہمارے فقہا, ہمارے متکلمین نے منطق اور فلسفہ دونوں کو مسلمان بنایا, ہمارے متکلمین نے منطق اور فلسفہ دونوں کیا بنایا, اس کو مشرف با اسلام کیا, کہا کہ آئیے ہم آپ کو کیا کرتے ہیں, مسلمان بناتے. تو وہ سنبھل گئے, ورنہ ابھی تک وہ سنبھلتا نہیں. اس لیے ہمارے متکلمین سے ہٹ کر جتنے بھی لوگ منطق اور فلسفے پر کام کرتے ہیں لوچے ہی مارتے ہیں, لوچے نہیں لوچا, کچھ بھی سمجھ میں آتا ان کو نہیں. بہرحال تو فرماتے ہیں الا فی لفظ الحرام, سوائے لفظ حرام کے, فانہ کنایتن, اس لیے کہ وہ کنایہ ہے, ولا یحتاج الیہا, اور اس میں نیت کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے کہ حرام تو حرام ہے, ابھی اور اس میں اور کیا بول سکتے ہیں, جا تو مجھ پر حرام ہے تو کیا بولے گا, او احترام ہے ایسے کیسے احترام, اتنا بھاری. تو اس نے کہا کہ ایسا لفظ جو کنایا ہو لیکن اس کے اندر ایک ہی معنی ہو, اس کے علاوہ کوئی دوسرے معنی کی گنجائش نہ ہو, تو پھر اس کے بارے میں تو یہی کہیں گے کہ بھی طلاق ہے. فینصرف الی الطلاق, لہذا وہ طلاق کی طرف لوٹائے جائے. اذا کان الزوج من قوم یریدون بالحرام الطلاق, اگر شوہر کا تعلق ایسی قوم سے ہے, عرب کے ایسے قبیلے سے ہے جو حرام بول کر طلاق مراد لیتے ہو, یعنی عرف کے مطابق, اس کے مطابق عرف, کہ عرف میں حرام بول کر وہی مراد دیا جاتا ہے, تو اسی پر متاخرین فرماتے ہیں کہ فالعرف فیہ قائم مقام النیتی, کہ عرف یہ نیت کے قائم مقام ہے. لأن العرف الخاص قاضین,
इसलिए कि उर्फ खास को काजी का रुतबा और मर्तबा दिया जाता है। कितना अजीब कायदा है, उर्फ खास को काजी के बराबर माना जाता है। फैकौ तलाक भी, लिहाजा उसकी तलाक वाकई हो जाएगी। वही लमियन भी अगरचे वो नीयत न करे। वहादा मीन हूँ इख्तियार मजहब मुताखरीन, और इसी लिए मुताखरीन ने इसी मस्तक को कबूल किया। वा अलैहि फतवा, और फतवा भी इसी पर है। वल मुतकद्दिमून अला अन्नहु ला यक़ऊ इल्ला बिही, ला यक़ऊ बिही इल्ला बिन्नीयत। और मुतकद्दिमीन का ये कहना था कि नहीं, नीयत से होगा, जैसा कि बज़्ज़ाज़िया में है, अंति अलैय हराम फी गैरि हाल मुज़ाकरत अत्तलाक, इन्ना वा तलाक फबाइन, व इन्ना वा सलात फसलात, व इस्नतैन फिल अमति, व इन्ना ज़िहारन, व इन्ना वा ज़िहारन फ़िहारन, व इन्ना वल यमीन अव लम यन्वि शैअन फ़यमीन, व इन्ना वल किज़्ब फ़कज़ालिका फी ज़ाहिरि रिवायत। وكذا حرمتك علي او لم يقل علي وانت محرمه علي او حرام علي او انا عليك حرام او محرم او حرمت نفسي ويشترط قوله عليك في تحريم نفسه لا نفسي لا نفسها حتى لو قال حرمت نفسي ولم يقل عليك ونوى الطلاق لا يقع وكذا البينونه بخلاف نفسها هذا عند المتقدمين وقال الاسكافي وابو بكر بن سعيد انه طلاق بلا نيه متقدمين اس کے سلسلے میں تفصیل بیان کرتے ہیں کہ یہ کہے وہ کہے لیکن متاخرین نے کہا کہ یہ سب وہ کہتے ہیں نا کہ بھائی بندر کو سیڑھی پکڑانے کی نہیں اور بندر کو سیڑھی کیا ضرورت ہے اور اگر سیڑھی پکڑا دے تو اور دھمن مچاتا ہے سیڑھی پکڑا دے کیا بولتے ہیں تو اس لیے کیا بولتے ہیں کہ بھائی जो आदमी के बारे में खतरा हो कि ये इसको कहीं भी कुछ भी उल्टा सुल्टा इस्तेमाल कर सकते हैं तो उसको उसके करीब ही नहीं भटकना। मुताखिर ने कहा कि ये सब छोड़ दो, वो हराम बोला तो गए काम से, दूसरा कुछ चलेगा नहीं। वो अम्मा तफवीद तलाक वल खुला वल ईला वज़िहार फमा कान मिन्हु सरीहन ला इश्तरत लहु नियत वमा कान मिन्हा किनायतन इश्तरतत नियत लह। और बहरहाल तफवीज तलाक आपने पढ़ा ये तफसील के साथ ही मसाइल को सब, कि आप शोहर उसको तलाक तफवीज देवे तल्लिकी नफ्स की, अगर जो है तू चाहे तो अपने नफ्स को तलाक दे दे, या इख्तारी अमरु की बेदी हबलू की आला गारीमी की, सब पढ़ा है ना हिदायत के अंदर भी आपने। तो कहा कि इस सूरत में अगर वो सरी है, चाहे खुला हो, तलाक हो, ईला हो, जिहार है, अगर वो सरी हो, ला इश्तरत लहु नियत, तो नियत की शर्त नहीं। वमा कान लहु मिन्हा किनाया, और अगर किनाया है इश्तरत नियत, तो इस सूरत में नियत की जरूरत पड़ेगी कि भाई ये बोलकर उसने क्या मुराद लिया है, क्योंकि दो किस्म के माने उसमें पाए जाते हैं। वो अम्र रजा, और बहरहाल रजात फन्निका हो तसे हो, तो फरमाते हैं कि निकाह सही हो जाएगा। लिअन्नहा इस्तिदामतुहु, इसलिए कि जो चीज पहले से आ रही है उसी को आगे बढ़ाना है, तो रजात भी क्या हो जाती है, वाकई हो जाती है। लिअन्नहा इस्तिदामतुहु फिल इद्दा, इसलिए कि इद्दत में निकाह को खींचना है, यानी उसको बाकी रखना है। दलील इस्तिसहाब के तौर पर भी उसको सही कह सकते हैं। लेकिन माका नमीन सरीहन ला यहताज इलैहा व किनायत व तहताज इलैहा, लेकिन जो भी सरी होगा तो उसमें नियत की जरूरत नहीं, और जो किनाया होगा उसमें नियत की जरूरत होगी। उसमें क्या होगी, वो अमल यमीन बिल्ला, और बहरहाल अल्लाह के नाम से कसम खाना, ला तवक्कफ अलैहा, तो ये भी नियत पर मौकूफ नहीं है। कसम खा लिया हो गया, फतन अकीदु इदा हलफ आमिदन औ सहिया, कसम मुनाकिद हो जाएगी अगर वो जानबूझकर कसम खाए, या गलती से, औ मुख्तियन या भूल से, या गलती से, औ मुकरहन या जबरदस्ती। वकदा इदा फअल अल महलूफ अलैहि कदालिक, और यही हुक्म होगा महलूफ अलैहि का, तो फरमाते हैं कि जिस चीज पर वो नहीं, जिस चीज पर कसम खाए वो, या जो कसम खाए, दोनों का हुक्म यही है कि आमिदन नासियन मुक्तियन मुकरहन, हर सूरत के अंदर में वो मुनाकिद हो जाएगी।
واما نیۃ تخصیص العام فی الیمین, اور بہرحال قسم میں عام کو کسی نیت کے ساتھ خاص کر دینا, فمقبولۃ دیانتا, تو دیانتا تو چلے گا اتفاقا, وقضاء اور قضاء بھی عند الخصاف, امام خصاف کے نزدیک, احمد ابن عمرو ابن مہران الشیبانی ان کا نام ہے, لیکن یہ خصاف ہی سے مشہور, ابو بکر الخصاف سے مشہور ہے. والفتوى على قوله, اور فتوى انہی کے قول پر ہے, یعنی کس کے قول پر ہے؟ ابو بکر الخصاف کے قول. ان کان الحالف مظلوما, اگر حالف کیا ہو قسم کھانے والا مظلوم ہو, تو اس صورت میں اس کا اعتبار ہوگا. والفتوى على ظاهر الروا على ظاهر المذهب ومتى وقع في ايدي الظلمه واخذ بقول الخصاف لا باس به. فتاوى الوالجيه نے لکھا ہے کہ ظاہر مذہب کے مطابق تو یہ ہے کہ اگر وہ مظلوم ہو تو اس صورت میں امام خصاف کے قول کو لیا جاوے, اور اگر مظلوم نہ ہو تو اس صورت میں امام خصاف کے قول پر عمل کیا جائے گا نہیں. یعنی کسی کے پاس زبردستی پکڑ کر ظلم کر کر اس کو قسم وغیرہ کھلائی جا رہی ہے, تو اس صورت میں امام خصاف کہتے ہیں کہ ابھی زبردستی کسی کو کرا جائے, کیوں آپ یہ کر رہے ہیں؟ تو اس لیے انہوں نے مظلوم کو اس سے مستثنی کیا ہے. بزازیہ میں ہے, حلف السلطان رجلا لیأخذ بالتهمۃ غرماء المتواری و اقربائه انہ لا یعلمہم او لا یعلمہم فالحیط ان یذکر اسم الرجل الذی تواری و یرید غیرہ کما لو اکرہ علی سب محمد صلی اللہ علیہ وسلم یرید محمد لیس برسول ولا شک فی صیحۃ عند الخصاف و یفتی بقولہ فی المظلوم. ذات کے جیسے بادشاہ نے کسی کو پکڑ لیا کسی تہمت میں, اور پھر اس کے اوپر زبردستی قسم کھا کر اس سے کوئی چیز کا اقرار کروایا جا رہا ہے, وہ کھا لے اور نیت کچھ اور کر لے, تو کہا اس کا نیت کرنا کیا ہے؟ صحیح. جیسے یہ پولیس وغیرہ پکڑ کے لے جاتی ہے لوگوں کو اور ایسی قسمیں وغیرہ کھلاتی ہے, ایسے ہی کہا کہ اگر کسی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہنے پر آمادہ کیا گیا اور اس نے محمد بول دیا لیکن حضور مراد نہیں لیے بلکہ کوئی اور اس نام کا ہو اس کو مراد دے لیا, تو ان تمام صورتوں میں امام خصاف کے قول پر عمل کیا جائے گا. کذلک اختلفوا, اسی طرح سے فقہا نے اختلاف کیا, هل الاعتبار لنیۃ الحالف او المستحلف, کہ قسم کھانے والے کی نیت کا اعتبار ہوگا یا قسم کھلوانے والے کی نیت کا. مستحلف کس کو کہیں گے؟ جو قسم کا مطالبہ کرے. والفتوى على اعتبار نیۃ الحالف, تو کہا نیت حالف کی نیت کا اعتبار کیا جائے گا, اس پر فتویٰ ہے, ان کان مظلوما, اگر وہ مظلوم ہو, لا ان کان ظالما, نہ کہ اس وقت جبکہ وہ ظالم ہو, یعنی اگر وہ خود ظلم کر رہا ہے قسم کھانے والا, تو اس صورت میں اس کی نیت کا اعتبار نہیں ہوگا, اگر وہ مظلوم ہے تو نیت کا اعتبار ہوگا. کما فی الوالوجیہ والخلاصہ, جیسا کہ فتاوی والوجیہ اور الخلاصہ کے اندر میں فتاوی خلاصۃ الفتاوی میں ذکر ہے. واما الاقرار والوکالۃ فالصحان بدونها, اور اقرار اور وکالت یہ بھی نیت کے بغیر صحیح ہو جاتی ہے. وکذا الایداع والاعارہ, اسی طریقے سے ایداع بھی اور اعارت بھی, ودیعت پر دینا اور اعارت پر دینا, یہ دونوں بھی. وکذا القذف, اسی طریقے سے قذف, کہتے ہیں کہ لو قذف بالکنایہ, اگر کنایہ سے اس نے قذف کیا ہے, لا یجب الحد, تو اس کے اوپر حد لازم ہوگی نہیں. والسرقہ, اسی طریقے سے سرقہ, تو اس میں بھی کہا کہ نیت ایسا نہیں کہ میں نے تو چوری کی نیت سے نہیں اٹھایا, جب مال محفوظ کو چھپا کر اٹھانا یہ سرقہ ہے, ختم ہو گئی بات. واما القصاص فمتوقف على النیہ, اور بہر القصاص فمتوقف على النیہ, تو یہ نیت پر موقوف ہے. لیکن قالو, کیا مطلب اس کا کہ قصاص کب واجب ہوتا ہے؟ یعنی اگر قاتل نے قتل کی نیت کی ہے تو یہ قتل عمد ہوگا, اور اس کے اوپر قصاص کیا ہوگا؟ لازم ہوگا. لیکن فقہا نے لکھا ہے کہ یہ اس وقت ہے جبکہ کوئی ایسی وجہ وہاں پر پائی جاوے جس کی وجہ سے یہ کہا جاوے کہ بھئی ہو سکتا ہے یہ خطا بھی ہو,
لیکن اگر کوئی وجہ نہ ہو ایسی، مثلا دھاردار چیز سے اس نے مار دیا، قریب ہے اس کو مار دیا، تو اس صورت میں اس کی اس نیت کا اعتبار ہوگا نہیں، بلکہ اس کو قطر آمد ہی مانا جائے گا. لیکن فقہ کہتے ہیں کہ قصد یہ امر باطنی، اقیمت الآلۃ مقامہ، لہذا آلہ اس کے قائم مقام ہو جائے گا. فَإِن قَتَلَهُ بِمَا يُفَرِّقُ الْأَجْزَاءَ عَادَةً، پس اگر وہ کسی ایسی چیز سے قتل کر دے وے جو عادتاً انسان کسی بھی چیز کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہے، جس کو کہتے ہیں ہتھیار سے یا ایسی دھاردار چیز سے، پتھر سے، اس طرح کی چیز سے، یا جا آگ سے جلا دینا، کان القتل عمدن، تو یہ قتل عمد ہی ہوگا. وجب القصاص، اور قصاص بھی کیا ہوگا؟ واجب ہوگا. وإلا فإن قتله بما لا يفرق الأجزاء، اگر ایسی چیز سے مارے جس سے عام طور پر ٹکڑے ٹکڑے ہوتے نہیں، لیکنہ یقتل غالبا، مگر ایسی چیز سے بھی غالباً آدمی مر جاتا ہے، مار دیا جاتا ہے، مثلا بڑی سی چٹان اٹھا کر کسی کے اوپر پھینک دینا، تو یہ پھر یہ شبہ آمد ہے. یہ کیا ہے؟ قتل آمد کے احکام الگ ہے، شبہ آمد کے الگ ہے، قتل خطا کے الگ ہے. لا قصاص فیہ عند الامام، امام ابو حنیفہ کے نزدیک اس پر قتال قصاص نہیں ہے، شبہ آمد پر قصاص نہیں ہے. واما القتل خطا، اور اگر قتل خطا ہو، کأن یقصد مباحا، جیسے اس نے کسی مباح چیز کا قصد کیا، فیصیب آدمی معصوما، اور وہ کسی معصوم الدم کو جا کر لگ گئی، تو اس صورت میں قتل خطا، یعنی دور ہے اور وہ گولی چلاتا ہے یا تیر چلاتا ہے، ایسی کسی چیز کو چلا کر اس کو مارتا ہے، لیکن دو شکلیں ہیں، یا تو شکار بھی ہے اور وہاں پر کوئی دوسرا آدمی ہے، اس نے شکار کو مارنے کی کوشش کی اور دوسرے کو ہی مار دیا، تو یہ قتل خطا ہے. یا پھر وہ آدمی دور سے اس کو سمجھ میں نہیں آیا کہ انسان ہے یا ہاتھی ہے، بھٹا تازہ تھا، وہ سمجھ میں نہیں آیا اس کو، اس نے سمجھا کہ یہ تو اچھا بڑا چھوٹا ہاتھی کا بچہ کیا کر رہا ہے، دکھ رہا ہے، یہ سمجھ کے کیا کر دیا، اس نے مار دیا. تو اس صورت میں، لیکن وہ اتنا دور بھی ہونا چاہیے، بے وقوف بنانے کے لیے یہ سب چلتا نہیں، وہ تو ہمارے قاضی لوگ برابر پکڑتے تھے لوگوں کو.